at ta värshjal ishen to ya mazdata yachit vidushe stau tau chau ahurawi yesniau chau bankheush manang. अस्सलामुअलैकुम एंड वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज हम मौजूद हैं ईरान के मशहूर सदर मकाम और तारीख़ी शहर यज़्द में। ये इस्फ़हान शहर से तकरीबन 175 किलोमीटर के फ़ासले पर वाक़ई है और ईरान की दस्तकारियों ख़ुसूसन रेशम साजी में ये बहुत मशहूर है। लेकिन इसकी वजह शोहरत सिर्फ़ ये नहीं बल्कि यहाँ पर पारसी मज़हब का यानी जो ज़ुरदिश्त हैं उनका एक सबसे मुक़द्दस मकाम है जिसमें हम आज मौजूद हैं। तो आइए चलते हैं और इनके माबद की टूर करते हैं और आप भी हमारे साथ रहिए। हमने टिकट वगैरह ख़रीद ली है। टिकट ख़रीदने के बाद अब हम अंदर एंटर हो गए हैं। ये सहन में लगे हुए कुछ डिटेल्स हैं जिनके मुताबिक ज़रतुश्ती मज़हब में आग का रुतबा अनासर में सबसे बुलंद है और औस्ता में आग की 5 मुख्तलिफ़ किस्में बताई गई हैं जो कि बरसोज़वा, दहू फरियान, उज़ाश्त, वाज़श्त और असनशत है। होपफुली कि मैंने इनको अच्छे से प्रोनाउंस किया हो। 5वीं किस्म की आग यानी आतिश बहिश्त का मंजर शाहान ईरान का शिकवा और जाहो जलाल है जो हमेशा उनके गिर्द एक हाले की शक्ल में रहता है और इसको औस्ता में खोरना पहलवी खौर और फ़ारसी में फ़र कहते हैं। जब हम बात करें इन आतिशकदों की तो इनमें बहुत से आतिशकदे ज़रतुश्त से भी बहुत पहले मौजूद हैं। शहरस्तानी ने 10 बड़े आतिशकदों की तफसील दर्ज की है जो ज़रतुश्त से पहले ईरान में मौजूद थे। ज़रतुश्त के बनवाए गए आतिशकदों में से एक निशापुर और दूसरा निसाइया का था और यज़्द में जो इनका आतिशकदा है ये सबसे मुक़द्दस माना जाता है। ये मजूसियों के नज़दीक इतना मुक़द्दस था कि इसके अलावा और बहुत से आतिशकदे सीस्तान, रोम, बगदाद, यूनान, हिंदुस्तान और चीन में भी हैं लेकिन इसको सबसे मुक़द्दस माना जाता है। नक्शे रुस्तम में शाहान बख़ामनशी के मकबरों की मनक़दकारी में चंद आतिशगाहों की बरजस्ता तस्वीर बनी हुई हैं जिनमें आग जलती हुई दिखाई गई है। आतिशकदे की शक्ल उन कुर्बान गाहों की नकल है जो मगरबी एशिया के माबदों में पाई जाती हैं। वो असल में वो मेज़ें होती थीं जिन पर कुर्बानियाँ रख दी जाती थीं। नक्शे रुस्तम 2 बहुत बड़ी आतिशगाहें एक सीकल कदा चबूतरे पर एक चट्टान को तराश कर बनाई गई हैं। इनका बलाई हिस्सा जो दंदानादार है 4 सतूनों पर धरा हुआ मालूम होता है और ये हैं इनके, आप समझ लें कि इनके जो माबूद हैं ये उनकी तस्वीर है। ये पैगंबर आर्याई मैसेंजर इनको कहा जाता है। ये जो इस वक्त पिक्चर अभी हमने आपको दिखाई ये एक इंडियन जो आर्टिस्ट है उनकी बनाई हुई थी। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर जगह जगह छोटे छोटे नोटिस बोर्ड वगैरह लगाए गए हैं जहाँ पर ये कहा गया है कि आप शोर मचाने से गुरेज कीजिए। ये आग जो आप देख रहे हैं ये हज़ारों साल से जल रही है और इसको बुझने नहीं दिया जाता। ज़रतुश्त में ये दस्तूर है कि सूरज की रोशनी आतिशगाह की मुक़द्दस आग पर नहीं पड़नी चाहिए। ये माबद एक ख़ास नक्शे पर बने हुए होते हैं। यहाँ पर इबादत की मरकज़ी जगह है जो आतिशकदे के 8 दरवाज़े और चंद हश्त पहलू कमरों पर मुश्तमिल है। इसके ऐन वस्त में एक तारीक कमरा बनाया गया है जिसके अंदर ये आतिशदान रखा हुआ है। कदीम सिक्के भी यहाँ पर मौजूद हैं जिन पर उन आतिशदानों की तस्वीरें हैं जिससे आतिशदानों की शक्ल वाज़ेह होती है। इसके एक तरफ पुजारी खड़ा होकर मुनाजात पढ़ रहा होता है और दूसरी जानिब एक शख्स हाथ में असा लिए खड़ा हुआ है। बाज़ सिक्कों पर आग के शोलों में से एक सर आज़र यानी जो आतिशियों का
خدا ہے اس کا سر بنا ہوا نظر آتا ہے۔ یہ 8 پہلو کمرے ہیں چھوٹے چھوٹے، جو کوریڈورز، ایک کوریڈور ہے جس کے اندر یہ کھلتے ہیں۔ جگہ جگہ یہ آپ کو کہا گیا ہے کہ پلیز آپ آتش کدے کے قریب مت جائیے، یا اونچی آواز میں بولنے یا شور مچانے سے گریز کیجیے۔ تو ایرانی تہذیب کا شمار کیونکہ دنیا کی چند قدیم ترین تہذیبوں میں ہوتا ہے، جسے دیکھنے کے لیے پورا سال دنیا بھر سے آنے والے سیاحوں کا تانتا بندھا رہتا ہے۔ یہاں کی قدیم تہذیب ایران پر عائد پابندیوں کے باوجود یورپ اور ایشیا کے ممالک سے سیاحوں کو ایران کی سیاحت پر مجبور کرتی ہے۔ اگر یہ کہا جائے تو مبالغہ نہیں ہوگا کہ سیاحت اب ایران کی وجہ تسمیہ بن چکی ہے۔ یزد شہر کو شہر خاموشاں بھی کہا جاتا تھا، کیونکہ موجودہ شہر سے باہر یہاں پر سینکڑوں خاموش مینار موجود ہیں، جس کے نیچے زرتشت مذہب کے ماننے والوں کے قدیم مدفن ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ یزد انہی زرتشتیوں کے ہزاروں سال قدیم مذہب کی جائے پیدائش ہے۔ یہیں سے کچھ فاصلے پر وہ پہاڑی مندر آج بھی موجود ہے، جہاں پر اپنے مخصوص ایام میں زرتشت مذہب کی خواتین رہتی تھیں۔ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو آپ جا کر وہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں۔ علاوہ ازیں اس کے مٹی سے بنے ہوئے لاوارث گاؤں بھی کافی مشہور ہیں۔ جب آپ آہستہ آہستہ اس معبد کے اندر آتے ہیں تو آپ کا نام ایک گانے کی دھن کی طرح لگتا ہے، جس میں آپ مدہوش ہوتے ہوئے محسوس ہوتے ہیں۔ بہت ریلیکسنگ سی وائس ہے جس میں وہ اپنی مقدس کتاب پڑھتے ہیں۔ یہ اس کی باہر سے مین انٹرنس ہے، جو بہت اونچے دروازوں پر اور بہت اونچی دیواروں پر مشتمل ہے۔ ایک سائڈ پر یہ لکڑی کا ڈیک بنا ہوا ہے، جس کے 4 اطراف شیشے سے پارٹیشن کی گئی ہے۔ ایک ٹیرس نما ڈیک ہے، اس سے ہم نیچے اترتے ہیں تو آپ خود کو ایک پائیں باغ میں پاتے ہیں۔ یہ باغات بہت اچھے، عمدہ اور خوشبودار پودوں اور درختوں سے سجے ہوئے ہیں، جو کہ زرتشت مذہب کے ماننے والوں کے ذوق کا پتہ دیتے ہیں۔ یہ چھوٹے چھوٹے گملے ہیں، اس کے بعد یہ باغ ہیں۔ اسی کے ایک بالکل باغ کے انتہا پر واش رومز وغیرہ بنے ہوئے تھے۔ چونکہ ہمارے ساتھ بچے تھے تو اس لیے وہاں جانا ناگزیر تھا۔ ادھر بھی ہم گئے تو دیکھا کہ واش رومز کی جو مین انٹرنس تھی وہ بھی باہر پودوں سے بھری ہوئی تھی، اور واش روم کے اندر واش بیسنس وغیرہ پر بھی چھوٹے چھوٹے گملے رکھے ہوئے تھے، جیسے آؤٹ ڈور پلانٹس ہوتے ہیں کچھ اس ٹائپ کے۔ تو یہ سارے باغات ہیں۔ یہ مین بلڈنگ کے 3 اطراف میں کافی بڑے بڑے باغات ہیں۔ کچھ تو یہ ایرانیوں کا کلچر ہے، باغات اور پھول وغیرہ، اور مشہور جو ان کی تاریخی مقامات ہیں اس پر باغات ضرور ہوتے ہیں، جہاں پر لوگ پکنک وغیرہ کرتے ہیں۔ اور یہاں پر کچھ سننے میں یہ آتا ہے، پڑھنے میں یہ آتا ہے کہ زرتشت لوگ جو تھے وہ باغات وغیرہ کو بہت پسند کرتے تھے، اور وہ اپنے گھروں میں بھی اور اپنے معبدوں میں بھی پودوں وغیرہ کے لگانے پر کافی زور دیا کرتے تھے۔ تو یہ باغ کے اندر اب ہم پھر رہے ہیں۔ رات کا وقت ہے، یہ تقریباً قریب 8 بجے کا وقت ہوگا، اور یہاں پر بالکل رش نہیں تھا۔ ٹورسٹ اگر دیکھا جائے تو وہ صرف ہم اکیلے تھے۔ اس کے علاوہ مقامی جو ایرانی تھے وہ 2-3 تھے، ایک کپل تھا اور 2-3 لڑکیاں تھیں۔ وہ بھی شاید ہماری طرح وزٹ کرنے ہی آئی تھیں، لیکن وہ کسی اور شہر سے لگ رہی تھیں۔ جی، تو یہ باغ دائیں ہاتھ کا باغ یہاں سے ختم ہوتا ہے اور واش روم شروع ہوتے ہیں۔ ایک طرف آقایان یعنی کہ مردوں کا ہے اور یہ لیڈیز کا ہے۔ یہ دیکھیے واش بیسن پہ چھوٹے چھوٹے انڈور پلانٹس رکھے ہوئے ہیں، اور یہ سارا باغ ہے۔ یہ مین انٹرنس کے ساتھ چھوٹا سا تالاب ہے۔ یہ ایرانیوں کی ان تالاب کے ساتھ کوئی خاص محبت ہے، کیونکہ ان کے گھروں کے سینوں میں بھی یہ تالاب ضرور ہوتے ہیں، اور اس کو باقاعدگی سے صاف رکھا جاتا ہے۔ جی تو ساتھیو، یہ تھی ہماری ویڈیو۔ آپ کو کیسی لگی کامنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور چینل کو سبسکرائب